अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौज़ूफ़ फ़ख़र में खुशामदीद। जनाब, अफ़गानिस्तान का मसला आर या पार लगाने का फ़ैसला कर लिया गया है। ना सिर्फ फ़ैसला कर लिया गया है बल्कि इस हवाले से चंद इम्पॉर्टेंट इक़दामात उठाने का भी बंदोबस्त कर लिया गया है। और पाकिस्तान की तरफ से आलमी बरादरी को इस सारी सूरत हाल से आगाह करते हुए पाकिस्तान ने अपना मुकदमा दस्तावेज़ात और शवाहिद के साथ पेश कर दिया है। और इस हवाले से न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेरे इंतज़ाम पाकिस्तान के ये जो कुर्ब जवार के ममालिक हैं, इनका एक खुसूसी इजलास मुनक्कद हुआ। और उस इजलास में पाकिस्तान के मौक़िफ़ के ऊपर न सिर्फ मोहर तस्दीक सब्त कर दी गई है बल्कि इस बात के ऊपर इजहार तशवीश भी किया गया है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन ख़ास तौर पर पाकिस्तान और दीगर पड़ोसी ममालिक के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जा रही है। और ये यकीनी तौर पर अफ़गानिस्तान की मौजूदा तालिबान रजीम के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। ना सिर्फ ये बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी अफ़गान महाजरीन की बड़ी तादाद जो कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, उसके खिलाफ भी सख्त इक़दामात उठाने का फ़ैसला किया गया है। और इस हवाले से एक खुफिया रिपोर्ट भी मंजर आम पर आई है जिसमें इस बात का इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान में मौजूद अफ़गान महाजरीन की एक बड़ी तादाद, जिसका नंबर तकरीबन 16.5 लाख बताया गया है, उसके पास पाकिस्तान की जाली शनाख्ती दस्तावेज़ात मौजूद हैं। और इसके साथ साथ इस बात का इंकशाफ भी किया गया है कि अफ़गान महाजरीन में से 80,000 के करीब जो महाजरीन हैं वो कॉम्प्रोमाइज्ड हो चुके हैं, यानी वो किसी न किसी तरीके से इंडियन, इसराइल या मौजूदा अफ़गान रजीम के पे रोल पर आकर पाकिस्तान के मफादात को नुकसान पहुंचाने पर तुले बैठे हैं। ये क्या स्टोरी है जनाब, इसके ऊपर बात करते हैं और देखते हैं कि मौजूदा हालात अब किस तरफ आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि जो इंकशाफात सामने आए हैं वो बहुत ज़्यादा चौंका देने वाले हैं। इस हवाले से जो पहला इंकशाफ है वो एक अमरीकी CIA का साबिक अफसर है, जिसके बयान का अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जॉन इसका नाम है। और इसने इस बात का इंकशाफ किया है कि इसराइल और इंडिया ने मिलकर एक ऐसे नेटवर्क को तख्लीक किया है जिसका मकसद इस्लामी ममालिक के अंदर बदअमनी को क्रिएट करना है, ख़ास तौर पर ईरान और पाकिस्तान में। इस रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ भी किया गया है कि इसराइल ने इंडिया के ज़रिए ये जो मुहाजिरीन हैं इनको $100 पर मंथ के ऊपर मुलाज़म रख लिया है। और इन्होंने जो है इसका बुनियादी मकसद इसराइल और इंडिया के पर्पसेस को सर्व करना और उसके साथ साथ पाकिस्तान में होने वाली जो तमाम तर डेवलपमेंट्स हैं उसकी जासूसी करना है। और इसके ज़रिए वो अपने हैंडलर्स को सारी सूरत हाल से और तफसीलात से आगाह करते हैं। इस हवाले से CIA के साबिक अफसर जॉन ने जो हमला हुआ था ईरान पर उसकी कुछ तफसीलात भी शेयर की हैं। और इस बात का जिक्र किया गया है कि ईरान पर हमले के दौरान ईरान में मौजूद अफ़गान मुहाजिरीन के ज़रिए इसराइल को पल पल की खबरें मुयस्सर थी और अहम तरीन टारगेट्स की तस्वीर और उनकी लोकेशंस भी ये जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं इसके ज़रिए इसराइल को फराहम की जा रही थी। और ये जो सारी की सारी हायरिंग थी ये ईरान में इंडिया की जो एम्बेसी थी और रॉ नेटवर्क जो ईरान में मौजूद था उसके ज़रिए की गई थी। इस बात का इंकशाफ भी किया गया है कि ईरान के ऊपर ये जो उसकी न्यूक्लियर साइट्स थी फर्दू और नतंस की, इसके ऊपर अटैक के लिए इसराइल ने अमेरिका को ब्लैकमेल किया था। इसराइल की तरफ से अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन को ये बात बावर कराई गई थी कि अगर ईरान की न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस, जिसके बारे में ये बात वाज़ेह हो चुकी थी कि वो एटम बॉम्ब नहीं बना रहे, लेकिन इसराइल का ये मानना था कि ईरान मुमकिना तौर पर इसराइल के लिए एक बड़ी थ्रेट बन चुका है। खास तौर पर ईरान की तरफ से किए जाने वाले मिसाइल अटैक्स ने इसराइल को मुकम्मल तौर पर हरासा कर दिया था। और इसराइल ने अमेरिका में जो उनके जो वहां पर एक लॉबी है उसके जरिए अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को यह वाज़ेह तौर पर पैगाम भिजवाया था कि अगर अमेरिका ने B-2 बमबार्ड तैयारों के जरिए बंकर बस्टर बम्स नितंज और फर्दू की साइट्स के ऊपर ना बरसाए
تو پھر اسرائیل ایران کے اوپر ایٹمی ہتھیار استعمال کرے گا، یعنی ایٹم بم گرا دے گا ایران کے اوپر۔ اور اس دھمکی نے انفیکٹ امریکہ کو ایران کی جنگ میں کودنے اور فردو اور نتنز کی سائٹس کو B-2 بمبارڈ طیاروں کے ذریعے بنکر بسٹر بامز گرا کر تباہ کرنے پر مجبور کیا۔ ادروائز اس رپورٹ کے مطابق امریکہ کا اس طرح کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اس رپورٹ میں اس بات کا انکشاف بھی کیا گیا ہے کہ جو پیٹرن ایران میں افغان مہاجرین کے ذریعے اپنایا گیا تھا، وہی پیٹرن پاکستان کے قبائلی علاقہ جات، خاص طور پر وہ تمام علاقے جو کہ ایران بارڈر اور افغانستان بارڈر کے قریب لگتے ہیں، وہاں پر بھی استعمال کیا گیا ہے، اور پاکستان میں موجود افغان مہاجرین کی بڑی تعداد کو برائب کیا گیا ہے، ان کو پے رول پہ رکھا گیا ہے، اور ان کو بھی $100 پر منتھ جو وظیفہ ہے وہ دیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف جاسوسی کرنے اور پاکستان میں سماج دشمن عناصر، خاص طور پر فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان تک اطلاعات اور ٹارگٹس کے بارے میں جو تفصیلات، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو حملے میں استعمال ہونے والا ساز و سامان ہے، خاص طور پر خود کش جیکٹس اور بارودی مواد، وہ بھی انہی مہاجرین کے ذریعے پہنچایا جا رہا ہے، اور یہ ایک نیٹ ورک پاکستان میں مکمل طور پر ایکٹیو ہو چکا ہے، جس کے بعد پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ فیصلہ سامنے آیا ہے کہ افغانستان کا جو ایشو ہے اس کو دسمبر کے اندر آر یا پار لگا دیا جائے گا۔ وہ تمام افغان مہاجرین جن کی تعداد 16.5 لاکھ بتائی جاتی ہے، جو کہ پاکستان کی جعلی شناختی دستاویزات یا رشوت کی بنیاد کے اوپر شناختی دستاویزات حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، ان کے خلاف ایک میسو کریک ڈاؤن کیا جائے گا، اور وہ تمام افراد جو اس جعل سازی میں ملوث رہے ہیں، جنہوں نے جعلی دستاویزات بنا کے دیے ہیں، یا جنہوں نے پیسے لے کر یہ جو دستاویزات تھیں، پاکستان کی شناختی دستاویزات وہ فراہم کی تھی، ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، اور جعلی شناختی دستاویزات کے حامل افغان مہاجرین کو بھی فوری طور پر پاکستان سے بے دخل کیا جائے گا۔ اس رپورٹ میں اس بات کا انکشاف بھی ہوا ہے، جو کہ پاکستان کے جو انٹیلیجنس آرگنائزیشنز ہیں انہوں نے تیار کی ہے، کہ 80,000 مہاجرین افغان طالبان کے سہولت کار ہیں۔ خیبر پختونخوا میں فوج اور FCC جو ہے وہ اس کو نشانہ بنانے کے لیے بھی یہی مہاجرین استعمال کیے جا رہے ہیں، اور خیبر پختونخوا میں فوج اور FCC کے ذریعے مہاجرین کی بے دخلی کی جائے گی۔ یہ بڑی امپورٹنٹ پیش رفت ہے، خاص طور پر وہ سینیریو جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا تھا، کیونکہ حالیہ دنوں میں مختلف دوست ممالک کی طرف سے یہ پیشکشیں سامنے آئی تھیں، جن میں رشیا تھا، جس میں ایران تھا، جس میں ترکیہ تھا، قطر تھا۔ انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ وہ جناب پاکستان کے ساتھ یہ جو افغان ایشو ہے اس کو سیٹل کرانے کے لیے ثالثی کے لیے تیار ہیں۔ ترکیہ اور قطر دونوں نے اس ثالثی کے اندر رول بھی پلے کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن افغان طالبان کی عبوری حکومت کی طرف سے غیر لچکدار رویے کی بنیاد پر یہ مصالحتی کوششیں کامیاب نہیں ہو سکیں، جس کے بعد پاکستان کی طرف سے عالمی برادری کے ساتھ رجوع کیا گیا۔ نیو یارک میں جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر رشیا نے یہ جو ایک اجلاس ہے وہ بلایا تھا افغانستان کے پڑوسی 4 ممالک کا، جس میں چین، پاکستان، ایران اور رشیا، یہ 4 ممالک جو ہے وہ انہوں نے اس اجلاس میں شرکت کی تھی، کیونکہ عمومی طور پر یہ بات کہی جاتی ہے کہ جناب افغانستان سے کسی اور پڑوسی ملک کو تو خطرہ نہیں ہے، صرف پاکستان کو کیوں خطرہ ہے۔ تو اس اجلاس میں جس کو رشیا کی طرف سے طلب کیا گیا تھا، اس نے اپنا ایک مشترکہ اجلاس کے بعد اعلامیہ بھی جاری کیا، جس میں افغانستان سے پیدا ہونے والی دہشت گردی کے خطرے پر گہری تشویش کا اظہار کیا گیا۔ داعش، القاعدہ، مشرقی ترکستان اسلامی تحریک، تحریک لبیک پاکستان، جیش العدل اور بلوچستان لبریشن آرمی جیسے گروہوں کو علاقائی اور عالمی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا گیا۔ ان ممالک کے وزرائے خارجہ نے افغان حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ تمام دہشت گرد تنظیموں کے خاتمے کے لیے قابل تصدیق اقدامات کریں، بھرتی اور مالی معاونت کو روکیں، تربیتی کیمپوں اور انفراسٹرکچر کو
मुकम्मल तौर पर बंद और तबाह कर दिया जाए। इसी तरह गुज़िश्ता माह अफगानिस्तान के हवाले से रूस में मुनक्कद होने वाले मॉस्को फॉर्मेट डायलॉग के इलामिये में भी अफगानिस्तान पर दहशतगर्दी के खात्मे के लिए जामे इक़दामात करने और अफगान सरजमीन को हमसायों के खिलाफ इस्तेमाल ना करने पर जोर दिया गया था। इसी इजलास जिसका मैंने आपके साथ जिक्र किया है, इसमें चाइना और ईरान और रशिया, ये तीनों ममालिक ने भी इस बात का इजहार किया कि अफगानिस्तान से उनकी सरजमीन के ऊपर, यानी इन तमाम ममालिक में भी दहशतगर्द ग्रुप्स को मुख्तलिफ कार्रवाइयों के लिए भेजा जा रहा है। और अफगानिस्तान का ये जो रवैया है, ये दीगर इलाकाई ममालिक के लिए भी संगीन खतरा बन चुका है। इसके बाद यूरोपीय यूनियन ने इस इजलास के जो इलामिया था उसके बाद और वहाँ पर पाकिस्तान ने ये जो मुख्तलिफ दहशतगर्द ग्रुप्स हैं उनकी तरफ से पाकिस्तान में की जाने वाली कार्रवाइयों की तफसीलात को भी शेयर किया और अफगानिस्तान में दहशतगर्दी के नेटवर्क्स की मौजूदगी के हवाले से नाकाबिले तरदीद शवाहिद भी पेश किए, जिसके बाद इन ममालिक ने अफगानिस्तान को फौरी कार्रवाई करने की जो है ना यकीन दहानी कराने का मुतालबा किया है। ये जो तफसीलात पाकिस्तान ने रशिया, चाइना और ईरान के साथ शेयर की थी, वो तफसीलात पाकिस्तान ने यूरोपीय यूनियन और दीगर ममालिक के साथ भी शेयर की, जिसके बाद यूरोपीय यूनियन ने भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हमायत करते हुए तस्लीम किया है कि अफगानिस्तान में मौजूद तालिबान और कालादम TTP यानी फितना अल ख़ारिज खित्ते में दहशतगर्दाना सरगर्मियों के जिम्मेदार हैं। यूरोपीय यूनियन के सफीर राइमोनिडास कार्बोलस ने कहा है कि पाकिस्तान का अफगानिस्तान से TTP के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा जायज़ और हकीकी सिक्योरिटी खदशात की बुनियाद पर दुरुस्त है। उन्होंने वाज़ेह किया कि यूरोपीय यूनियन दहशतगर्दी की मज़म्मत करती है और पाकिस्तान के खदशात और सरहद पार से पैदा होने वाली सिक्योरिटी जो ख़तरात हैं उसका भी उसकी दुरुस्तगी का भी इजहार करती है। सफ़ीर कार्बुलस ने मज़ीद कहा कि अफ़गानिस्तान में मौजूद अस्करियत पसंद हालिया बरसों में पाकिस्तान में होने वाले हमलों में मुलव्वस हैं और पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ मनवाने के लिए यूरोपीय यूनियन के सामने नाकाबिले तरदीद शवाहिद को पेश किया है। और इन शवाहिद की रोशनी में यूरोपीय यूनियन ने तस्लीम किया है कि फितना अल ख़ारिज और फितना अल हिंदुस्तान अफ़गानिस्तान से फ़ाल भी हैं और ख़ित्ते की सलामती के लिए ख़तरात भी रखते हैं। इसी तरीके से डेनमार्क की अक़वाम मुत्तहिदा में नायब सफ़ीर ने कहा है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को अफ़गान तालिबान की तरफ से बड़ी हमायत हासिल है, जिसमें लॉजिस्टिक मदद भी शामिल है। अफ़गानिस्तान international.com के मुताबिक बुध को सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास में खिताब करते हुए डेनमार्क में जो अक़वाम मुत्तहिदा की नायब सफ़ीर हैं सांद्रा जेनस लंडी, इनका ये कहना था कि तकरीबन 6000 अस्करियत पसंद इस वक्त अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं और TTP खित्ते के इस्तेहकाम के लिए एक बड़ा ख़तरा बन चुकी है और इसके कुछ उसके सबब चंद जानलेवा हमले अफ़गानिस्तान के इलाकों से किए गए हैं, यानी पाकिस्तान में। डेनमार्क की मंदूब का ये बयान उस वक़्त सामने आया जब पाकिस्तान के सरहदी इलाकों ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस और हुकूमती एहलकारों को हदफ बनाने वाले हमलों में इजाफा देखा गया है। सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास में पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल नायब मंदूब उस्मान जदून ने भी इस बात का इजहार किया है कि अफ़गानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान में की जाने वाली दहशतगर्दी के सबब पाकिस्तान में 80,000 से ज़ायद लोगों की जो जान है वो कुर्बान हुई है, जबकि अरबों डॉलर का पाकिस्तान को माशी नुकसान भी उठाना पड़ा है। पाकिस्तान के बयानात के बाद और पाकिस्तान की तरफ से पेश किए जाने वाले शवाहिद के बाद डेनमार्क की मंदूब ने खबरदार किया कि इंतहा पसंद ग्रुप्स जैसे दाइश और अलकायदा ने अपनी ऑनलाइन प्रोपेगेंडा और भर्ती मुहिमों में तोसी की है। उनका कहना था कि इन कोशिशों का मुकाबला करने के लिए वसी बैनुल-अक़वामी ताउन की ज़रूरत है और पाकिस्तान को दरपेश सिक्योरिटी खदशात को भी इंटरनेशनल कम्युनिटी को एड्रेस करना चाहिए और अफ़गान तालिबान की जो अबूरी हुकूमत है अफ़गानिस्तान में उसके ऊपर भी दबाव डालना चाहिए कि
جناب وہ اپنی سرزمین کو پاکستان اور دنیا کے خلاف استعمال ہونے سے روکے۔ عالمی دنیا کی طرف سے یہ جو رد عمل سامنے آ رہا ہے یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ پاکستان نے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے اپنے کیس کو نہایت کامیابی کے ساتھ بلڈ کیا ہے، اور افغانستان کے دیگر پڑوسی ممالک جن میں چائنا، ایران اور رشیا شامل ہیں، انہوں نے بھی پاکستان کے ساتھ اپنی جو آواز ہے اس کو ہم آہنگ کیا ہے، اور ان تینوں ممالک نے بھی افغانستان سے اپنی سرزمین میں کی جانے والی انتہا پسندانہ سرگرمیوں اور وہاں پر متحارب تنظیموں کو متحرک کرنے کے حوالے سے جو خدشات ہیں اس کا اظہار کیا ہے۔ اور یہ بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ رشیا اس وقت دنیا میں واحد ملک ہے جس نے افغانستان کی حکومت کو تسلیم کر رکھا ہے۔ اب تازہ ترین ڈیولپمنٹس میں یہ خبر بھی سامنے آ رہی ہے کہ انڈیا کے جو تعلقات ہیں افغانستان کے ساتھ اس میں وسعت آ رہی ہے۔ ابھی جو افغانستان کے وزیر تجارت ہیں وہ اس وقت انڈیا کے دورے پر ہیں، اور ان کے دورے کے اختتام پر افغانستان کے وزیر صحت کا بھی انڈیا کا وزٹ پلان ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا اور افغانستان دونوں سیم پیج پر آ رہے ہیں، خاص طور پر پاکستان کے پرسپیکٹو میں، اور اس حوالے سے یہ خبر بھی سامنے آئی ہے کہ انڈیا افغانستان اور اسرائیل کے درمیان بھی برج بننے کے لیے تیار ہے، اور انڈیا نے افغانستان کی حکومت کو یہ پیشکش کی ہے کہ اسرائیل کے ذریعے امریکہ سے افغانستان کے اوپر پابندیاں کو ہٹوانے کے لیے انڈیا اپنا رول پلے کرنے کے لیے تیار ہے، اور اسرائیل کے ذریعے امریکہ میں افغانستان کے حق میں لابنگ بھی کرائی جا سکتی ہے، اور اسرائیل کے کو جو ہے وہ قائل کیا جا سکتا ہے کہ وہ افغانستان کی عبوری حکومت کو تسلیم کرے، اور اسرائیل اس کے جواب میں افغانستان کے اندر اپنا سفارت خانہ کھولنے اور افغانستان کے اندر بلینز آف ڈالرز کی سرمایہ کاری کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ اور اسرائیل کا جو ہے وہ افغانستان میں آنا اور عبوری افغان حکومت کا اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو استوار کرنا انڈیا کے ذریعے، یہ یقینی طور پر اس ریجن میں خاص طور پر پاکستان اور ایران کے پرسپیکٹو میں بہت ہی زیادہ سنگین ڈیولپمنٹ ہے۔ انڈیا کی طرف سے یہ جو پیشکش افغانستان کی عبوری حکومت کو کی گئی ہے، یہ یقینی طور پر جو ہے یہ ایک قابل تشویش پاکستان کے پرسپیکٹو سے اقدام ہے، اور اس حوالے سے یعنی اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن آف دی ریلیشن کے حوالے سے افغانستان کے اندر جو مختلف میڈیا آؤٹلیٹس ہیں ان کی طرف سے یہ اشارے دیے گئے ہیں، اور وہاں پر جو مختلف مباحث ہوئے ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر، وہاں پر بھی یہ بات کہی گئی ہے کہ افغانستان کو اسرائیل سمیت دنیا کے کسی ملک کے ساتھ تعلقات کو استوار کرنے میں کسی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہے، اور افغانستان یہ چاہتا ہے کہ دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ اس کے خوشگوار تعلقات قائم ہوں، یعنی اسرائیل اور افغانستان ان دونوں کے درمیان بھی نارملائزیشن آف ریلیشنز کے لیے رابطے جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ اور اس پرسپیکٹو میں یہ جو رپورٹس آئی ہیں سامنے CIA کے سابق افسر جان کی طرف سے، اور یہ جو دیگر ڈیولپمنٹس ہیں وہ یقینی طور پر اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ افغانستان، پاکستان، چائنا اور ایران کے لیے ایک حقیقی خطرہ بننے جا رہا ہے، اور اگر یہ ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں خاص طور پر اسرائیل کے پرسپیکٹو میں، تو جو دیگر بارڈرز ہیں افغانستان کے وہ بھی غیر محفوظ ہو جائیں گے، اور ان ممالک کے اوپر بھی جو اسرائیلی سپائی نیٹ ورک ہے وہ متحرک ہو جائے گا، جو کہ اس ریجن کے اندر اور اس ریجن کی اسٹیبلٹی کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور اس ساری صورتحال میں جو دیگر علاقائی ممالک ہیں ان کا پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی اور پاکستان کی طرف سے پیش کیے جانے والے تحفظات کے اوپر مہر تصدیق ثبت کرنا، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ افغانستان ریجن کے لیے ایک بہت بڑی تھریٹ کے طور پر سامنے آ رہا ہے، خاص طور پر موجودہ افغان رجیم کے حوالے سے، اور
ایسی صورتحال میں افغانستان کی موجودہ جو قابض حکومت ہے اس کے خاتمے کے لیے بھی مجھے ایسے لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں کسی طرح کے کوئی اقدامات لیے جا سکتے ہیں، خاص طور پر افغان عوام کی طرف سے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.